रोज़ाना नई नई वीडियो के लिए हमारे चैनल हक बात को सब्सक्राइब ज़रूर करें। से पहले इंसान चाहे वो मर्द हो या औरत पाक दामन रहे, यानी अपने आप को बदी से, बदकारी से और बेहयाई के कामों से महफूज रखे, तो उसको जवानी में बुराई और बदी से महफूज रहने का सिला निकाह की बात की जिंदगी में नसीब होता है। और अल्लाह ना करे बिल फर्ज अगर निकाह से पहले उससे कोई गुनाह, बदी या बुराई हो गई, तो अहले सुन्नत व जमात के नज़दीक निकाह का तरीका यह है कि हम दूल्हा दुल्हन को निकाह पढ़ाने से पहले तौबा और इस्तिग़फ़ार कराते हैं, ताकि निकाह से पहले अगर उससे कोई गलती या कोई गुनाह या कोई बदी सरजद हो गई हो तो वो अल्लाह की बारगाह में अब तौबा कर ले, ताकि ये तौबा की बरकतें उसको निकाह के बाद की ज़िंदगी में नसीब हो। आमतौर पर ऐसा होता है कि निकाह से पहले जवान बुराई में और बेहयाई में, ख़ास तौर पर नाजायज़ ताल्लुकात में, एक दूसरे पर बदनज़री करने में अपना वक्त गुजारते हैं। हज़रत सैयदना इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने चंद अशआर कहे जिसका तर्जुमा यह है कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बेटियां, तुम्हारी बीबियां, तुम्हारी बहनें, तुम्हारे घर की औरतें पाक दामन रहे, तो तुम्हें चाहिए कि तुम पाक दामन रहो। अगर तुम पाक दामन रहोगे तो तुम्हारे घर की औरतें, बहनें और बेटियां भी पाक दामन रहेगी। और अगर तुम पाक दामन न रहे तो कहा गया कि हर कर्ज लेने वाला जब उस कर्ज को अदा करना चाहता है तो वो अपनी मर्जी के साथ अदा करता है, लेकिन जिना ऐसा कर्ज है कि इधर तुमने किसी की घर की औरत से जिना किया, उधर तुम्हारी घर की औरत से गोया कि वो कर्ज खुद ब खुद अदा हो जाएगा। इसका मतलब ये है, ये बिल्कुल मिसाल फिट बैठती है कि शीशे के घर में बैठकर अगर लोग किसी के मिट्टी के घर पे पत्थर फेंकते हैं तो उसके मिट्टी का मकान टूटे या न टूटे, लेकिन शीशे के घर में बैठकर पत्थर फेंकने वालों का मकान खुद ब खुद चकनाचूर हो जाता है। यहाँ पहुंचकर एक बागैरत भाई, यहाँ पहुंचकर एक बागैरत शौहर, यहाँ पहुंचकर एक बागैरत बेटा इस मंजिल पर पहुंच करके फिक्रमंद हो जाता है कि अगर मैंने अपनी बहन की इज्जत को तहफ्फुज देना है तो मुझे किसी की बहन की इज्जत को महफूज रखना होगा। अगर मैंने किसी की अपनी बीवी की इज्जत को तहफ्फुज देना है तो मुझे किसी की बीवी की इज्जत को तहफ्फुज देना होगा। यही इस्लाम का वो खूबसूरत कानून है, यही इस्लाम का वो खूबसूरत मेयार है। अल्लाह अकबर, जो किसी की औरत, बहन, बेटी, माँ, बीवी की इज्जत को तहफ्फुज फराहम करता है। मुमकिन है यहाँ पहुंचकर कुछ लोगों के ज़हन में ये बात आ रही होगी कि अगर हम किसी की घर की औरत पे बदनजरी करेंगे तो हमारे घर की औरत पर बदनजरी कैसे हो सकती है, हम किसी की इस्मत को तार तार करेंगे तो हमारे घर की औरतों की इस्मत तार तार कैसे हो सकती है। तो इस सिलसिले में एक हदीस पाक समाप्त करें। अल्लाह के हबीब, गैब दा नबी, मुस्तफ़ा करीम, रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की बारगाह में एक जवान आता है और वो जवान आकर अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ज़िना करने की इजाज़त दें। यकीनन ये उस जवान की जुर्रत कितनी बड़ी थी, बल्कि अगर हदीस को आप गहराई की नज़र से देखें तो पता चलता है कि वो हालात के आगे कितना मगलूब था, वो अपने जज्बात के आगे, अपनी ख्वाहिशात के आगे कितना मगलूब था, किस कदर उस पर उसकी शहवत गालिब थी, किस कदर उसकी ख्वाहिशात गालिब थी, किस कदर उसके अंदर गुनाह का जज्बा का गलबा था कि आज एक इंसान, एक जवान किसी मस्जिद के इमाम से ये बात नहीं कर सकता, लेकिन उस जवान के अंदर गुनाह की ख्वाहिशात कितनी अंगड़ाई ले रही थी कि उसने हिम्मत करके ये बात मस्जिद के सिर्फ इमाम से नहीं बल्कि इमामुल अंबिया से किया, सैयदुल अंबिया से किया, मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने कहा कि या रसूल अल्लाह, आप मुझे ज़िना करने की इजाजत दें। हालांकि कोई मजहब दुनिया में ऐसा नहीं है जिस मजहब में जिना करने की इजाजत हो। हर मजहब में जिना को बुरा जाना गया है और जिना वो गंदगी है, पाप वो गंदगी है, बदी वो गंदगी है कि अल्लाह अकबर, इंसान के जिस्म पे निजासत लग जाए तो चंद चुल्लू पानी से उसको धुला जा सकता है, लेकिन जिना वो बदतरीन गुनाह है। जब कोई बंदा जिना करता है और उसके दिल पर जिना के गुनाह के धब्बे लगते हैं, अगर वो 7 समुंदरों के पानी से गुस्ल कर ले तो उसके दिल पर जो गुनाह का धब्बा लगा है, 7 समुंदरों का पानी भी उसके दिल पे लगे हुए गुनाह के धब्बे को धुल नहीं सकता। और अल्लाह अकबर, बाज गुनाह ऐसे हैं कि जो फौरन माफ कर दिए जाते हैं, बाज गुनाह ऐसे हैं जो तौबा की बरकत से माफ कर दिए जाते हैं, लेकिन जिना वो गुनाह है कि जिसकी सजा इंसान को उसकी नस्लों तक मिलती रहती है और उसकी नस्लें परेशान रहती है। बहुत सारे लोग कहते हैं, मौलाना मैंने क्या गुनाह कर दिया, मैं तो नमाज भी पढ़ रहा हूँ, हर साल उम्रा भी करता हूँ, मैं तो हज भी कर चुका हूँ, ज़कात भी दे रहा हूँ, लेकिन परेशान रहता हूँ। मुमकिन है उसके खानदान में ऊपर उसके बाप दादाओं ने किसी की इस्मत को तार तार किया था जिसकी नहूसत आज तक उनकी औलाद को पहुंच रही है और अल्लाह अकबर उनको बेचैन और बेकरार कर रही है। किसी ने कहा था, लम्हों के गुनाहों ने सदियों की सजा पाई। यही मामला इंसानों के साथ होता है। जवानी में गुनाह करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जवानी के जज्बात में बहकर गुनाह
کرنے والوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، اپنی اولاد کا بھلا چاہنے والوں، اپنی نسلوں کا بھلا چاہنے والوں، اپنے خاندان کا بھلا چاہنے والوں، مجھے بتاؤ 2 منٹ کی لذت کے لیے، لمحے بھر کی لذت کے لیے تم اپنی دنیا بھی تباہ کر رہے ہو، تم اپنی آخرت بھی تباہ کر رہے ہو، اپنی نسلوں کی آخرت بھی تباہ کر رہے ہو، اپنے نسلوں کی دنیا کی خوشیوں کو بھی چھین رہے ہو۔ اس لیے یاد رکھنا، اسلام نے گناہ کو اور زنا کے خاتمے کے لیے نکاح کو عام کرنے کا حکم دیا ہے۔ میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نکاح کو اتنا آسان کر دو کہ زنا کرنا مشکل ہو جائے، نکاح کو عام کرو، نکاح کی کثرت کرو تاکہ زنا کا خاتمہ ہو جائے۔ مگر افسوس، حالات کی ستم ظریفی، لوگوں کی ظلم، لوگوں نے نکاح میں ایسی رسومات کو قائم کر دیا، اب نکاح کرنا مشکل ہو گیا اور لوگوں کے لیے زنا کرنا آسان ہو گیا۔ اس کے ذمہ دار کہیں نہ کہیں ہم ضرور ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، میں نے بہت طویل گفتگو نہیں کرنا، جلدی سے اشارے دے کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں تاکہ نکاح کی تقریب جلد سے جلد جو ہے تکمیل کو پہنچے اور آگے کا پروگرام آپ سماعت کر سکیں۔ وہ جوان اللہ کے رسول کے پاس کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، آپ مجھے زنا کرنے کی اجازت دیں۔ محفل میں جو صحابہ تھے وہ غصے میں آ گئے، کسی نے تلوار نکال لی، اس ظالم کی گردن اڑا دیں گے، اس نے ہمارے نبی سے ایسا سوال کیوں کیا؟ مگر قربان رحمت للعالمین کی، رحمت للعالمین پر، حضور کے اخلاق پر، حضور کے کردار پر، حضور کی امت سے محبتوں پر، حضور کی امت سے شفقتوں پر، ہائے ہائے آنے والا زنا کی اجازت مانگتا ہے، لوگوں کی تلواریں نکل جاتی ہے، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس نے یہ پیغام دیا، گناہ سے نفرت کرو، گناہ گار سے نفرت مت کرو، مرض سے نفرت کر سکتے ہو لیکن مریض سے نفرت مت کرو۔ اللہ کے حبیب، غیب دا نبی، ہم سب کے آقا و مولا، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلوار نکالنے والے صحابہ سے فرمایا، یہ بات مجھ سے کرتا ہے، جذبات میں تم کیوں آتے ہو؟ اس کے بعد میرے نبی نے اس جوان سے کہا، اے جوان، کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ کوئی تیری ماں کے ساتھ زنا کرے؟ اس نے بہت جذباتی کیفیت میں کہا، چونکہ ماں کی بات ہو رہی تھی، اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ، میں یہ پسند نہیں کرتا کہ کوئی میری ماں کے ساتھ زنا کرے۔ پھر میرے کریم آقا نے فرمایا، کیا تو یہ پسند کرتا ہے کہ کوئی تیری بہن کے ساتھ زنا کرے؟ اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ، میں یہ بھی پسند نہیں کرتا۔ پھر میرے سرکار نے فرمایا، تیری بیٹی اور تیری بیوی کے ساتھ کوئی زنا کرے، کیا تو اس کو پسند کرے گا؟ تو اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ۔ تو میرے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کر کہا، اللہ اس کے دل میں گناہ کی نفرت پیدا کر دے۔ ایک لمحے کے اندر اس شخص کے دل کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے اور زنا سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ اور پھر حدیث مبارکہ سے یہ اشارہ بھی ملتا ہے، اشارۃ النص کے طور پر حدیث کہہ رہی ہے، میرے آقا نے فرمایا، اگر کیا تو یہ پسند کرتا ہے کہ تیری ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ مطلب یہ بھی نکل سکتا ہے کہ اگر تو کسی کی ماں کے ساتھ زنا کرے گا تو تیری ماں کے ساتھ بھی زنا کیا جا سکتا ہے، اگر تو کسی کی بہن کے ساتھ زنا کرے گا تو تیری بہن کے ساتھ بھی زنا کیا جا سکتا ہے، اگر تو کسی کی بیوی اور بیٹی کے ساتھ زنا کرے گا تو تیری بیوی اور بیٹی کے ساتھ بھی زنا کیا جا سکتا ہے۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، جو لوگ اپنے گھر کی عورتوں کی عزت کو تحفظ دینا چاہتے ہیں لیکن دوسروں کے ساتھ بدکاری کر کے وہ اپنے گھر کی عورتوں کی عزت کو خود نیلام کرتے ہیں، ان لوگوں کا انجام کیا ہوگا؟ تو یہ نکاح کے پہلے کی زندگی ہے۔ انسان نکاح سے پہلے کی زندگی کو بدی سے پاک رکھے، پاک دامن رہے، نیکیوں پہ قائم رہے، نیکیوں پہ استقامت رکھے، اور پھر جب نکاح کرے تو نکاح کرتے وقت بھی اس کو چاہیے کہ وہ نکاح کرتے وقت کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے اللہ اور اس کے رسول ناراض ہو جائیں۔ آج لوگ نکاح کرتے ہیں، ایک سنت پر عمل کرنے کے لیے نکلتے ہیں، ہزاروں بدعات اور خرافات میں پڑتے ہیں، ڈی جے لگائے جاتے ہیں، الگ الگ رسومات ہوتی ہے، رت جگہ میں ناچتے ہیں، گانے گاتے ہیں، ڈھول پیٹے جاتے ہیں اور اللہ رسول کو ناراض کیا جاتا ہے، بے پردگی ہوتی ہے، مرد اور عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ رسول کو ناراض کرنے والی ہے۔ اور پھر نکاح کے بعد کی زندگی، نکاح کے بعد کی زندگی یہ ہے کہ جس کو تم نے اپنا شریک حیات بنایا ہے، جس کو تم نے اپنی زندگی کا پارٹنر بنایا ہے، پارٹنر آف لائف جس کو آپ نے اپنی زندگی کا بنایا ہے، اس کے ساتھ ہمارا اور آپ کا سلوک بہت اچھا ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ہم نے کسی سے 1 منٹ کے لیے دوستی کی، 1 منٹ کے لیے، تو قیامت کے دن اللہ اس 1 منٹ کی دوستی کے بارے میں بھی پوچھے گا۔ مثال کے طور پر اگر ہم ایک بس میں 2 لوگ سفر کر رہے ہیں یا 4 لوگ سفر کر رہے ہیں، تو ایک سیٹ پہ جو 2 لوگ بیٹھے تھے تو اللہ تعالیٰ اس سفر کے متعلق بھی پوچھے گا کہ جب تم دونوں ایک سیٹ پر بیٹھے تھے، ایک سواری پر بیٹھے تھے، تو تم نے اس کی حق تلفی کیوں کی تھی؟ ممکن ہے کہ اس کی حق تلفی کرنے کی بنیاد پر آپ نمازی ہونے کے بعد بھی جہنم میں داخل کر دیے جائیں، آپ روزے دار ہونے کے باوجود بھی جہنم میں داخل کر دیے جائیں۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر کسی کے ساتھ ہم ایک سیٹ پر بیٹھے اور اس کا حق ادا نہ کریں، اس کی حق تلفی کریں، تو بھی نمازی ہونے کے باوجود جہنم میں جا سکتے ہو۔ تو جس کو زندگی کا پارٹنر بنایا، جس کو شریک حیات بنایا، جس کو بیوی بنایا، اگر آپ نے اس کی حق تلفی کی تو قیامت کے دن آپ کا انجام کیا ہوگا؟ اچھی طرح یاد رکھنا، جو لوگ عورتوں کو پیر کی جوتی سمجھتے ہیں، جو لوگ عورتوں کو کنیز سمجھتے ہیں، جو لوگ عورتوں کو خادمہ سمجھتے ہیں، جو لوگ عورتوں کو غلام سمجھتے ہیں، یہ ان کی فکر اسلامی فکر نہیں ہے۔
بلکہ 1 منٹ کی دوستی کے متعلق پوچھا جائے گا. اور یاد رکھنا اگر اللہ کے حقوق کی ادا کرنے میں کوتاہی ہوئی تو اللہ معاف کر دے گا, لیکن اگر آپ نے بندوں کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی کی تو جب تک کہ بندہ معاف نہیں کرے گا اس وقت تک بھی اللہ معاف نہیں فرمائے گا. تو یہ جو بیوی کے حقوق ہم پر ہیں اور خواتین موجود ہے تو شوہر